बकरा ईद की आमद आमद है और यूके में एक नया ही कट्टा खुल गया है। एक ब्रांड न्यू मौजू ज़ेरे बहस आ चुका है जिसकी वजह से मुसलमानों के खिलाफ नफरत, नस्ली और मजहबी फ़िरकाबंदी खुल के सामने आ गई है। बकरा ईद आने से पहले ही ईद की खुशियां मांद पड़ गई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक नए दिन और एक नए व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। थंबनेल और टाइटल जो है इसे सुन के आप लोगों को अंदाज़ा हो चुका होगा कि भी आज जो है वो हम किस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं। कोई तकरीबन 1 साल का अरसा होने को है जब से मैं आप लोगों को ये बता रही हूँ कि यहाँ पे यूके में ना मुसलमानों के लिए ज़मीन तंग की जा रही है। डे बाय डे यहाँ पे होने वाले ये जो हंगामा आराइयाँ होती हैं, कोई भी यहाँ पे काम हो जाए उसका मुद्दा जो है वो मुसलमानों के सर डाल दिया जाता है कि भी हो ना हो इस काम के पीछे मुसलमानों का ही हाथ है। बाद में चाहे ये बात साबित भी हो जाए कि भी इसमें किसी भी मुस्लिम कम्युनिटी के किसी भी बंदे का कोई हाथ नहीं है, तब भी जो है ना वो मुसलमानों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही होती है। अब जी यहाँ पे ना बकरा ईद की आपको पता है कि भी तमाम आलमी इस्लाम जो है वो ईद कुर्बान मनाने जा रहा है। और क्या है कि भी यहाँ पे यूके में एक नया मौजू जो है ना वो ज़ेरे बहस आ चुका है। और इसकी टाइमिंग आप लोग देखें कि भी ईद कुर्बान होने में मतलब कुछ ही दिन रह गए हैं और लोगों ने ना अपनी अपनी कुर्बानी की बुकिंग्स भी करवा दी हुई हैं कि भी हमने इस नाम से इतने पैसे उन लोगों ने जमा करवा दिए हुए हैं कि भी हमारी कुर्बानी जो है ना उसे बुक कर लिया जाए। और यहाँ पे यूके की पार्लियामेंट में ना एक नया कानून जो है उसके ऊपर गौर किया जा रहा है। एक नया मौजू जो है वो ज़ेरे बहस आ चुका है और इतने ज़्यादा लोगों ने इसके ख़िलाफ़ जो है ना वो पटिशन दायर करवाई है कि इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि ये कानून जो है वो पास नहीं होगा। यूके में मुसलमानों के ख़िलाफ़ यानी कि पाकिस्तानियों और मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत इतनी ज़्यादा होती जा रही है डे बाय डे कि ये लोग चाहते हैं कि भी जो जितने भी यहाँ पे मुस्लिम कम्युनिटी है और जितने भी पाकिस्तानी है ना वो यहाँ से यूके छोड़ के चले जाएं। अब उसका ना उन्होंने एक रास्ता एक ये भी निकाला है कि मुसलमान आपको पता है कि भी हलाल गोश्त के अलावा जो है ना कुछ भी और नहीं खाते हैं। यानी कि सब्जियां दालें वगैरह तो हम लोग सिर्फ ऑप्शनली ही खाते हैं अपनी मर्ज़ी के मुताबिक, जिस दिन दिल करे तो तब उस वक़्त। अदरवाइज़ हमारी खुराक का जो मेन हिस्सा है ना वो हलाल मीट के ऊपर डिपेंड करता है। यहाँ पे यूके में रहने वाली तकरीबन 98% जितने भी मुसलमान हैं ना, मैं इस बात को यकीन दहानी के साथ आप लोगों को कह सकती हूँ कि वो इस कोशिश में रहते हैं कि भी हम किसी हलाल शॉप से जाके हलाल गोश्त जो है वो ख़रीदें और उसे हम लोग अपनी खुराक का हिस्सा बनाएं। जितने भी यहाँ पे मुसलमान रहते हैं कोई इक्का दुक्का लोग ही मैंने ऐसे देखे हैं जो कि इस बात पे बिलीव करते हैं कि भी गो मतलब जो भी खाना सामने आ गया है अगर उसके ऊपर हम बिस्मिल्लाह पढ़ के खा लेंगे, अल्लाह अकबर पढ़ के खा लेंगे तो वो जो है ना वो हलाल हो जाएगा। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। मोस्टली यहाँ पे रहने वाले मुसलमान इस चीज़ को मेक श्योर करते हैं कि वो जहाँ से गोश्त की ख़रीदो फ़रोख्त कर रहे हैं वो हलाल हो, एचएमसी अप्रूव्ड हो। और तभी ये होता है कि भी मुसलमान ना उस गोश्त को ख़रीदते हैं और घरों में पका के उसको खाते हैं। और इसी तरह से अगर कहीं वो आउटिंग पे भी जाते हैं तो वो वहाँ पे इस चीज़ को मेक श्योर करते हैं कि वहाँ पे जितना भी मीट मिल रहा है, कोई चिकन है, कोई लैम वगैरह है या कोई बीफ वगैरह है, तो वो हलाल अगर होगा उनको इस चीज़ का मतलब स्टिकर लिखा लिखा हुआ मिलेगा ना कि ये एचएमसी अप्रूव्ड हलाल है, तभी वो उस रेस्टोरेंट से ना खाना खाना पसंद करते हैं। अब जी यहाँ पे यूके में ना हलाल गोश्त के ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है। ये लोग कहते हैं कि भी जिस तरीके से मुसलमान गोश्त को यानी कि जानवर के ऊपर तकबीर पढ़ते हैं और जानवर को ज़िबा किया जाता है अल्लाह का नाम लेके और उसकी शारक को काटा जाता है, उससे ना जानवरों को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। और ये भी कहते हैं कि उस तरीके से गोश्त जो है वो मतलब हेल्थ के लिए इतना ज़्यादा हाइजीनिक नहीं है। ये लोग कहते हैं यानी कि गोरे ये अब इन्होंने ये मुद्दा अपनाया है कि भी पहले ना जानवर को बेहोश करना चाहिए, उसको कोई इंजेक्शन दें वो बेहोश हो जाए, तो तब उसके बाद जो है ना उसको आप चाहे तो उसकी शारक काट लें या चाहे उसके पेट में आप छुरी घोंप लें या जो मर्ज़ी कर लें कि जानवर को तकलीफ़ ना हो और उसको स्टन किया जाए। और तब उसके बाद क्या है कि भी जानवर को आप ज़िबा करके या हला मतलब उसको जो है ना आप इस दुनिया से रुखसत करके फिर आप उसको खाएं।
موسٹلی گورے ایسے ہی کرتے ہیں کہ بھی ان کو جو گوروں کا گوشت ہے نا اس کے اوپر نہ تو تکبیر پڑی جاتی ہے اور نہ ہی جانور کی شہرہ کاٹی جاتی ہے، بلکہ اس کو پہلے کوئی انجیکشن دے دیا جاتا ہے، وہ بے ہوش ہو جاتا ہے جب جانور، تو تب اس کو یہ جو ہے نا وہ کاٹ کے تو استعمال کرتے ہیں۔ مطلب کہ میٹ تو گورے بھی کھاتے ہیں، لیکن اب یہ مسلمانوں کے خلاف ایک علیحدہ ہی انہوں نے پروپیگنڈا بنا لیا ہے اور مدعا یہ اپنایا ہے کہ مسلمان بہت زیادہ ظالم ہیں، اور اتنی حد تک ظالم ہیں کہ یہ جانوروں کو بھی تشدد کا نشانہ بناتے ہیں، جانوروں کو اتنا مطلب ان کے اوپر ظلم کر کے ان کو ذبح کیا جاتا ہے، ان کو تکلیف پہنچائی جاتی ہے، اور یہ کہتے ہیں کہ یہ جانوروں کے حقوق کے خلاف ہے۔ اب یہ بات آپ لوگ نوٹ کریں کہ وہ لوگ جو کہ انسانی حقوق کی پامالی کرتے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھی مسلمان جو ہیں وہ جانوروں کے حقوق کا خیال نہیں رکھتے، جبکہ ہم لوگ تو اپنا ایک دینی فریضہ سر انجام دیتے ہیں۔ نہ صرف یہ کہ عید قربان کے اوپر ہم لوگ جانوروں کو ذبح کرتے ہیں، اللہ کی راہ پہ قربان کرتے ہیں، بلکہ یہ کہ بھی ہم لوگ اپنی نارمل ڈیلی لائف میں جو کھانا کھاتے ہیں وہ بھی ہم اللہ کا نام لے کے اس چیز کو جو ہے نا وہ حلال کر کے تب اسے کھاتے ہیں۔ اب یہ لوگ جو ہے نا وہ مسلمانوں کے لیے زمین اس لیے یہاں پہ UK میں تنگ کر رہے ہیں کہ جب ان لوگوں کا کھانا پینا ہی ہم لوگ کم کر دیں گے کہ ان کی خوراک کا جو مین حصہ ہے وہی ہم لوگ ان سے چھین لیں گے، تو پھر یہ کیسے پاسبل ہوگا کہ مسلمان اس کنٹری میں یعنی کہ UK میں رہیں گے۔ اب جب آپ لوگ امیجن کریں کہ بھی یہاں پہ مسلمان جو ہے نا وہ اس کمیونٹی کے ایریا میں رہنا زیادہ پسند کرتے ہیں جہاں پہ کہ مسلم کمیونٹی ہوتی ہے، جہاں پہ حلال فوڈ جو ہے وہ ایزیلی اویلیبل ہوتی ہے اور وافر مقدار میں ہوتی ہے، ذرا سا ان ایریاز میں سے ہم لوگ باہر نکل کے گوروں کے ایریاز کی طرف جاتے ہیں نا تو وہاں پہ حلال فوڈ کا تصور بھی نہیں ہوتا ہے، اور وہاں پہ ان ایریاز میں نہ تو صرف لوگ مطلب نہ رہنا پسند کرتے ہیں، یہ نہیں ہے کہ ان کی وہاں پہ مستقل رہائش ہو، بلکہ وہ وہاں پہ ہالیڈیز پہ بھی جانا پسند نہیں کرتے ہیں کہ بھی وہاں پہ ہم جائیں گے کھانے پینے کا پرابلم ہوگا، تو وہ ان ایریاز میں ہالیڈیز پہ جانا پسند کرتے ہیں جہاں پہ کہ حلال فوڈ ایزیلی اویلیبل ہوتی ہے۔ اب جی یہ ایک بہت بڑا موضوع ہے، ایک بہت مطلب اہم قسم کا یہ مسئلہ چھڑ گیا ہے کہ بھی اب عید قربان کے اوپر وہ لوگ جنہوں نے کہ اپنی بکنگز وغیرہ کروا دی ہوئی ہیں، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ جب گورے ایک بات کو ٹھان لیتے ہیں نا تو یہ وہ کام کر کے ہی چھوڑتے ہیں۔ اور میں نے یہاں پہ گوروں میں رہتے ہوئے جتنا بھی ٹائم پیریڈ گزارا ہے نا اس میں نے یہی دیکھا ہے کہ بس ان کے منہ پہ جب ایک دفعہ کوئی ایک بات چڑھ جاتی ہے نا تو یہ وہ کام کر کے ہی چھوڑتے ہیں۔ اب اگر یہ مسئلہ پارلیمنٹ میں آ گیا ہے اور اتنے سارے لوگوں نے یہ پٹیشن جو ہے وہ اس پہ سائن کیا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہ موضوع جو ہے وہ پارلیمنٹ میں اس کے اوپر بات کی جائے گی اور اس کو جو ہے وہ منظوری دے کے اس بات کو یہاں پہ UK میں بین کر دیا جائے گا کہ کوئی بھی جانور جو ہے نا اس کو حلال نہیں کیا جائے گا اس طریقے سے جس طریقے سے کہ مسلمان کرتے ہیں۔ یہاں پہ جتنے بھی اب یہاں پہ جانور یعنی کہ میٹ اویلیبل ہوگا اب وہی ہوگا جو کہ یہاں کے مین سپر سٹورز میں پڑا ہوا ہوتا ہے، جو کہ HMC اپرووڈ حلال نہیں ہوتا، جس کے اوپر تکبیر نہیں پڑی گئی ہوتی، اور جسے کہ مطلب جس طرح سے ایک نارمل طریقہ ہے نا مسلمانوں کا کہ وہ شارک کاٹ کے جانور کی پھر اسے ذبح کرتے ہیں اور اس کو تب ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ بھی یہ حلال ہو گیا ہے، اس کے اوپر تکبیر پڑی گئی ہے، اور نارملی یہی طریقہ ہوتا ہے، تو تب اس گوشت کو نا ہم لوگ کھانا یہاں پہ پسند کرتے ہیں۔ اب جب یہاں پہ حلال میٹ ہی اویلیبل نہیں ہوگا تو یہاں پہ مسلمانوں کا رہنا جو ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا، اور اس چیز کا آپ لوگ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھی ایسی صورتحال میں جب کہ لوگوں کو یہاں پہ کھانے پینے کی حلال چیزیں اویلیبل نہیں ہوں گی تو وہ یہاں پہ UK میں گزارا کس طرح سے کریں گے۔ ٹائمنگ اس کی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، آپ لوگ اس بات کو نہ بھولیں کہ ایک طرف جو ہے وہ لوگوں نے اب ان کو پتہ ہے کہ بھی عید قربان کے اوپر دل کھول کے قربانیاں کرنی ہیں، نہ صرف یہاں پہ UK میں بلکہ تمام دنیا کے اندر مسلمان جہاں جہاں بھی رہتے ہیں انہوں نے قربانیاں اللہ کی راہ میں کرنی ہیں، اور ان کو اب یہ ہے کہ بھی یہاں پہ UK میں رہنے والے مسلمانوں کو تنگ کیا جائے، ان کے لیے یہاں پہ زندگی کا دائرہ جو ہے اس کو تنگ کر دیا جائے، اور اب مسلمان یہاں پہ نہ جانے اب قربانیاں اس طریقے سے ہوں گی یا کہ نہیں ہوں گی۔ پہلے ہی یہاں پہ عید کا کوئی اتنا خاص سینیریو نہیں ہوتا، نہ کوئی اتنا خاص مزہ ہوتا ہے جس طرح سے کہ ہم لوگ پاکستان میں ایک عید کا مطلب مزہ لیتے ہیں کہ بھی وہاں پہ ہم لوگ جا کے جانور پسند کرتے ہیں، گھر میں لاتے ہیں، اس کی قربانیاں دی جاتی ہیں۔
ایسا تو یہاں پہ کوئی سینیریو نہیں ہے، صرف یہی ہوتا تھا کہ بھی یہاں پہ جا کے اپنی نیم جو تھا اس کو درج کروا دیا جاتا تھا، بکنگ کے پیسے دے دیے جاتے تھے، اور عید سے اگلے دن جو تھا وہ گوشت لوگوں کو اویلیبل ہوتا تھا، اس کو ڈیلیور کر دیا جاتا تھا کہ بھی آپ کے نام کی قربانی دے دی گئی ہے۔ اب تو وہ بھی سینیریو لگتا ہے یہاں پہ ممکن نہیں ہوگا۔ اس نیوز کا لنک جو ہے وہ نیچے میں ڈسکرپشن باکس میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں گی، آپ وہاں سے بھی جا کے اسے کنفرم کر سکتے ہیں، آپ لوگ اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ کیا سوچتے ہیں کہ اس صورتحال میں مسلمانوں کو یہاں پہ UK میں مزید رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے، یا اگر ایسا ہو جاتا ہے کہ یہاں پہ حلال گوشت کے اوپر بالکل پابندی لگ جاتی ہے تو مسلمان ایسی صورتحال میں UK میں کس طرح سے گزارا کریں گے۔ آپ لوگوں کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں ڈھیر و ڈھیر آسانیاں پیدا فرمائے۔ ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں with something new and something very interesting. Until then, اللہ حافظ۔